السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈیئر سنی برادرز، ٹوڈے از دا 28th پارٹ آف حدیث کریمہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ رسول کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم نے فرمایا کہ امام صرف اس لیے مقرر کیا گیا ہے کہ اس کی پیروی کی جائے، تو جب وہ تلاوت کرے تو تم خاموش رہو۔ تحاوی صفحہ نمبر 106۔